صوبائی مشیر اطلاعات کا خیبر پختونخوا میں سب اچھا کا دعویٰ. اجمل وزیر کہتے ہیں کہ تمام ادارے مربوط حکمت عملی سے کام کر رہے ہیں. صوبے میں کھانے پینے کی اشیاء کی کوئی کمی نہیں ہے. مارکیٹس میں ہر چیز دستیاب ہے. وزیراعظم عمران خان کی قیادت میں کورونا سے نمٹنے کے لیے پرعزم ہے. حکومت کے ساتھ تعاون کرنے پر عوام کے مشکور ہیں. میں نے پورے بازاروں میں یہ چیک کیا ہے کہ یہاں پہ خورد و نوش، فارماسوٹیکل، آٹے کے اور جو سبزی، فروٹس، چکن، مٹن اور اس طریقے سے دودھ کے سارے دکانیں اس وقت ہم نے کھلے رکھے ہوئے. لیکن اس کے لیے جو ایس او پیز ہم نے بنایا اس کے اوپر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سٹک عمل کر رہی ہے. اگین اس وقت جتنے بھی فیصلے ہم کر رہے ہیں اپنے عوام کے تحفظ کے لیے کر رہے ہیں. اس میں جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کل اعلان کیا جو کنسٹرکشن انڈسٹریز کے لیے یہ بہت بڑا, اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت پرائم منسٹر عمران خان کے قیادت میں ہم اپنے عوام کو ریلیف دینا چاہتے ہیں, جس میں ہمارا ریلیف پیکیجز ہیں جو فیڈرل حکومت کی طرف سے آ رہا ہے.